ما بجي بدانسر التسوية كنو صادي كرحمي دولا وفتي أستاذ طبلا نواز نصيب الله دلو عبد الحميد بجي هي عبد الوحيد اور بجگو اور تم بھی موجود ہیں حاجی سون شاعر اقبال محبوب مشی پروگرام ہے تاریخ ہے 24 ستمبر سن 2023 خاط فرمائش سوئی آج شاعر اقبال محبوب غلام علی صاحب بنزر جانی حاجی سونو اے وقت اور نصر اللہ خان حسن جن اکلام اکلاس فرمائش ہے خولو آج میر جامیر خان مری بشیر فراد چھلاری میر رامر خان خانی انمور اور علی مردان مری ودا محمد بشت خان بردا خانی انمور اور سوئیار فرمائش ہے چھوٹے بھائی خلیل لون مرشد اسمیل لون اور خاص کر انور خان مری ہے زندگی حکیم محمد سعودی آگ قربان پردیسی فاد پزیر اخبار کو